السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قرأتم الفاتحة فقرأوا بسم الله الرحمن الرحيم فإنها إحدى آياتها رواه الدار قطني وصوب وقفه بلغ المرام من أدلة الأحكام كي حديث نمبر 221 ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے حدیث کے راوی سیدنا ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا قرأتم الفاتحہ اذا مانے جب قرأتم تم پڑھو اذا قراتم جبتم پڑھو الفاتحة يعني سورة فاتحة الحمد لله رب العالمين فقرأوا بسم الله الرحمن الرحيم فقرأوا تتم پڑھو يفعل أمره فقرأوا تتم پڑھو كيا پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم کیوں پڑھو فعینا احدہ آیاتِہ فإنها کیونکہ یہ عہدہ آیاتِہ احدہ معنی ایک آیات آیت کی جمع ہے آیات کے کی معنی کیا ہے آیت ان قرآن کی جو آیت ہوتی ہے جیسے الحمد للہ رب العالمین یہ ایک آیت ہے الرحمن الرحیم یہ دوسری آیت ہے مالک یوم الدین یہ تیسری آیت ہے فَإِنَّهَا اِحْدَ آیاتِہ کیونکہ یہ سورہ فاتحہ کی ایک آیت ہے آیاتیہ میں جو ہا کی ضمیر ہے یہ سور فاتحہ کی طرف جا رہی ہے ان نہا احدہ کیونکہ یہ اس کی ایک آیت ہے آیتوں میں سے ایک آیت ہے یعنی سور فاتحہ رواہ الدار قطنی یوں و اس حدیث کو امام دار قطنی رحمہ اللہ نے بیان کیا ہے وَصَوَّبَ وَقْفَهُ صَوَّبَ يُصَوِّبُ یو اس کا معنی ہوگا درست قرار دینا درست قرار دینا وص وبا وقف ہو اور اس کو موقوف ہونے کو صحیح قرار دیا ہے درست قرار دیا ہے وقف ہو وقف کیا معنی ہے موقوف حدیث کی اصطلاح میں موقوف اس حدیث کو کہتے ہیں جو صحابی کا قول ہو صحابی کی رائے ہو صحابی کا قول ہو اس کو موقوف کہتے ہیں اور جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے فرمایا ہے تو اس کو مرفو کہتے ہیں مرفو حدیث اور موقوف کسے کہتے ہیں صحابی کے قول کو امام دار قطنی رحمہ اللہ نے اس کو بیان کیا ہے اور کیا کہا ہے کہ یہ مرفوعاً ثابت نہیں ہے بلکہ یہ موقوفاً سیدنا ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ موقف ہے ان کا یہ قول ہے وَصَوَّبَ وَخْفَهُ اور امام دار قطنی رحم اللہ نے اس کے موقوف ہونے کو درست قرار دیا ہے یعنی حدیث مرفوعاً ثابت نہیں ہے بلکہ یہ موقوفاً ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے حدیث کا ترجمہ دیکھیے وَعَنْ أَبِي حریرۃ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قَالَ سیدنا ابو ابحر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا قرأتم الفاتحہ جب تم سور فاتحہ پڑھو فقرؤ بسم اللہ الرحمن الرحیم تو سور فاتحہ سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو فَإِنَّهَا احدا آیَاتِهَا کیونکہ یہ اس کی آیتوں میں سے ایک آیت ہے سور فاتحہ کی یہ آیت ہے اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ بسم اللہ فاتحہ کی ایک آیت ہے مگر چونکہ یہ روایت مرفوعاً ثابت نہیں ہے یہ ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے اس سلسلے میں علماء کا اختلاف ہے بعض علماء نے یہ کہا ہے کہ سورہ فاتحہ کا یہ جز ہے سورہ فاتحہ کی ایک آیت ہے بسم اللہ یہ پہلی آیت ہے الحمدللہ یہ دوسری آیت ہے بعض علماء نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو سورہ فاتحہ کا حصہ مانا ہے اس بر تو سب کا اتفاق ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ قرآن کی آیت ہے سورت النمل میں بسم اللہ الرحمن الرحیم درمیان سورت میں موجود ہے لیکن یہ سورت کے آغاز میں جو بسم اللہ قرآن میں لکھا گیا ہے اس میں علماء کا اختلاف ہے اکثر علماء نے یہی کہا ہے کہ یہ سورت کے شروع میں جو بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا ہے یا سورت کے شروع میں پڑھتے ہیں تو یہ صورت کا حصہ نہیں ہے یہ آیت نہیں ہے تو بہرحال اس میں علماء کا اختلاف ہے بعض علماء نے سورِ فاتحہ کے شروع میں بسم اللہ کو اس کی آیت قرار دی ہے اور بعض علماء نے آیت میں شامل نہیں کیا ہے سورت کا حصہ نہیں مانا ہے اور دلائل کی روشنی میں یہی اقرب الثواب ہے واللہ عالم کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة الفاتحہ کا حصہ نہیں ہے یہ ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا موقف تھا کہ وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو سورة فاتحہ کا ایک حصہ مانتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم شریف کی روایت میں کیا فرمایا ہے قسمت الصلاة بینی و وبین عبدی نصفین اس حدیث سے علماء نے اور شیخ محمد بن صالح علیہ صبیر رحمہ اللہ بڑا دقیق اس سے بات کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ میں نے نماز کو اپنے اور اپنے بندوں کے درمیان آدھا آدھا بانٹ دیا ہے اللہ کے نبی علیہ سرۃۃُ السلام کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کہتا ہے الحمد للہ رب العالمین بندہ کہتا الحمد للہ رب العالمین تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ دیکھو میرے بندے نے میری تعریف کی ہے تو یہاں تقسیم کر دی اللہ تعالیٰ نے تو اللہ تعالیٰ بسم اللہ کا ذکر نہیں کیا ہے بلکہ الحمدللہ کا ذکر کیا ہے شیخ محمد بن صالح علیہ وسلم رحمت اللہ علیہ نے استنبات یہ کیا ہے کہ یہ سور فاتحہ کا حصہ نہیں ہے لیکن جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوں تو پہلے دعا استفتا پڑھتے ہیں پھر تعاوض کا اہتمام کرتے ہیں پھر بسم اللہ پڑھتے ہیں پھر فاتحہ پڑھتے ہیں یہی ادب ہے اور یہی سنت ہے لیکن یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سور فاتحہ کی آیت نہیں ہے سر فاتحہ سات آیتوں پر مشتمل ہے اس پر اتفاق ہے وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا امین المثانی وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ سر فاتحہ کی سات آیتیں تو سورة فاتحہ کی پہلی جو آیت ہے وہ ہے الحمد للہ رب العالمین خلاصۂ کلام یہ ہے یہ حدیث ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو مروی ہے یہ موقوفاً درست ہے مرفوعاً ثابت نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو نیک ملک رب العالمین صلی اللہ علیہ نبی محمد وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته